الحمد لله الذي هدانا إلى ود أهل بيت نبيه المصطفى والصلاة والسلام على خاتم الرسل والأنبياء امام الحرمين جد الحسنين وسيلتنا في الدارين محمد خاتم الرسل والأنبياء وعلى آله التقى والنقى وأصحابه أولي الكرم والصدق والصفاء خصوصاً على ابن فاطمة الزهراء ابن نبی المجتبى حسین سید الشہداء شہید بکربلاء اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا. درود و سلام بآواز بلند پڑھ لیجئے. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وَأَصْحَابِكَ يَا سَيِّدِي يَا حَبِيبَ اللَّهِ. بلند آواز سے سارے حضرات پڑھ لیجئے. الصلاة بھائی درود شریف پڑھیں، سارے پڑھیں، بلند آواز سے پڑھیں. نظر نواز ہیں دل جگمگا رہے ہیں حسین کہ ہائے ہائے نظر نواز ہیں دل جگمگا رہے ہیں حسین کہ نور چشم حبیب خدا رہے ہیں حسین کہ نور چشم میں حبیب خدا رہے ہیں حسین. خدا کی راہ ہمیں خود کو لٹا رہے حسین وہ کربلا کی طرف بڑھتے جا رہے ہیں حسین وہ کربلا کی طرف بڑھتے جا رہے. اور یزید راندائے خلق معذب خالق یزید راندائے خلق معذب خالق
मालिक निगाह कौन मकाम में समा रहे, निगाह कौन मकाम में समा रहे। और ख्याल आया था उनका कि दिल हुआ रोशन, ख्याल आया था उनका कि दिल हुआ रोशन। नसीर सर को उठाओ वो आ रहे, हुसैन नसीर सर को उठाओ। बाद ज़म्दो सलात लायके सद ताज़ीम व तकरीम फ़ख्र सादात रौनक खानवादे सादात गिलानिया हज़रत मोहतरम किबला पीर सैयद शब्बीर हुसैन शाह साहिब गिलानी अदाम अल्लाह ताला ज़िल्लकुम अस्सामी लायके सद ताज़ीम व तकरीम पीर तरीक़त राबर शरीयत खलीफ़े मुजाज मुफ़क्किर इस्लाम हज़रत मोहतरम किबला सूफ़ी गुलजार अहमद नक्शबंदी साहिब दामत बरकातुकुमुल आलिया लायके सद ताज़ीम व तकरीम मुजाहिद आले सुन्नत हज़रत मोहतरम मौलाना मोहम्मद रियाज़त नक्शबंदी साहिब दीगर जमी उलमा में सबके अस्माए आलिया से वाकिफ़ नहीं हूँ। जमी उलमाए किराम, आज की महफ़िल के जुमला ऑर्गेनाइज़र्स, आज की महफ़िल के जुमला मुआविनीन, मुनसरिमीन, जमी हाज़रीन व सामीन और हमारी आले सुन्नत की महाफ़िल में मैं भी एक लफ्ज़ बोल रहा था कि सेलिब्रिटी बन गए हैं मोहतरम जनाब हाफिज़ मोहम्मद गुलफराज साहिब। हमें फ़ख्र है, हमें खुशी है कि हमारे भाई हैं। दीगर जमी हाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। बड़ी खुशी हुई किबला सूफ़ी साहब ने आगाज़ में जो तादाद बताई कि सिर्फ़ इन इलाक़ों में सरकार की आले बैत के साथ मोहब्बत करने वालों ने कितनी मोहब्बतों और जज्बात का इजहार किया। हदीस शरीफ है, मेरे नबी पाक ने फरमाया अरबातुन अना लहुम शफ़ीउन यौमल क़ियामा, 4 लोग ऐसे होंगे कि जिनकी शफात की मैं जिम्मेदारी उठाता हूं। 4 लोग, माशाल्लाह पापा गोशी साहब भी बैठे हैं, चेयरमैन साहब भी बैठे हैं, अभी नजर पड़ी, दीगर जितने भी हज़रात हैं हमारे लिए सारे जो भी हुजूर के आशिक हैं। मोहतरम ना आज फिर भूल गया राजा नवीद साहब, अल्लाह ताला सबको जो भी हैं अल्लाह करीम सबका आना कबूल फरमाए। बात ये होती है भाइयों, हम यहाँ स्टेजों पे नाम लें या न लें, असल मसला ये है, मैंने पिछली महफिलों में भी 1-2 जगह ये हदीस सुनाई कि मेरे नबी पाक ने फरमाया कि अल्लाह ताला से जन्नत मांगा करो, क्योंकि जब तुम 3 बार कहते हो या अल्लाह मुझे जन्नत दे दे, जन्नत दे दे, जन्नत दे दे, तो जन्नत आसमानों पे अल्लाह की बारगाह में दुआ करती है या अल्लाह इसे जन्नत दे दे। और ये हदीस सही है, यानी ये कई हदीस की मुस्तनद कुतब में मौजूद है, तिरमिज़ी में है, मुस्नद अहमद में है, बैहकी में है, मजमू ज़वाइद में है और कई हदीस की किताबों में। तो जो नबी ने फरमा दिया हमारा सर उसके आगे झुक गया। तो हुजूर ने बताया
کہ جنت کو جب ہم یہاں 3 بار مانگتے ہیں تو جنت کو آسمانوں پر پھر پتہ لگتا ہے نا، تب تو کہتی ہے یا اللہ ایسے جنت دے دیں. تو میرا بڑا سادہ اور سمپل سا استدلال ہے، اگر کسی کی سمجھ میں آ جائے کہ جب جنت کو پتہ ہے کہ مجھے کس کونے نکرے کس جگہ بیٹھ کے مجھے کون یاد کر رہا ہے، تو جنت کے مالکوں کو نہیں پتا کون ہماری محفل سجا کے بیٹھا ہے. یقیناً بالیقین وہ جنت کے مالک اس بات سے باخبر ہیں کہ آج افضال نقشبندی کے گاؤں میں اسی کا لگایا ہوا سلسلہ، چلایا ہوا سلسلہ آج ہمارے عاشق ہمیں بیٹھ کر خراج تحسین پیش کر رہے ہیں. اور حضرات گرامی، نبی علیہ السلام کے بغض کی ایک زمانہ تھا کہ جب دیابنا اور وہابیہ کی طرف سے ایک تحریک تھی، ہر اس چیز پہ انگلی اٹھتی تھی کہ جس کا تعلق عظمت رسول کے ساتھ ہوتا. تو پھر اہل سنت نے اس کا توڑ کیسے کیا کہ ہر گھر گھر میں محفل میلاد ہو گئی. بچہ بچہ نبی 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 نور والا آیا ہے، نور لے کے آیا ہے، پڑھنے لگ گیا. اور بالآخر وہی جو لمبی لمبی زبانیں میرے مصطفیٰ کی شانوں کے خلاف کھولتے تھے، انہی کے گھروں میں، انہی کے مسجدوں اور مدرسوں میں میلاد شروع ہو گئے. اور آج جس طرح ساون کے مہینے میں وہ کنکرلیاں سی نکل آتی ہیں نہ جانے کدھر سے، اس طرح ہر طرف میرے نبی کی اہل بیت اطہار کے خلاف ناسبیت کی زبانیں کھل رہی ہیں. نبی کی اہل بیت کی عظمت کو چیلنج کیا جا رہا ہے. الحمدللہ ایک بار پھر حضور کی آل کے غلام میدان میں ہیں، اور ہر جگہ جگہ یاد حسین، ذکر حسین، ذکر اہل بیت، شہید اعظم اور مختلف عنوانات کے تحت یہ جلسے منعقد کر رہے ہیں. وہ دن دور نہیں، ہر گھر گھر میں حسین حسین ہوگا، گلی گلی میں حسین.